लेकिन बड़े ज़रूरी हैं, मर्द भी इनको समझ लें तो अपनी बीवियों को, अपने घर वालों को समझा सकते हैं ताकि वो इसके मुताबिक अमल करें। या रिकॉर्ड हो रहा है, किसी तक भी पहुंच सकता है। पाकी नापाकी के मसाइल और जिन औकात में वो नमाज नहीं पढ़ सकती, वो कैसे उनका आगाज़ हो, कैसे अख्तिताम हो, वो चीज़ें। बाबुल हैज़ी वल निफासी वल इस्तिहाज़ती, हैज़, निफास और इस्तिहाज़ा, ये तीन किस्म के खून होते हैं। कहते हैं कि यखरुजु मिनल फ़रज हैज़ुन व निफासुन व इस्तिहाज़तुन, औरत के जिस्म से तीन तरह का खून निकलता है, एक हैज़, एक निफास, एक इस्तिहाज़ा। हैज़ क्या है? दमुन यनफुज़ुहु रिह्मु बालिगतिन ला दाअ बिहा वला हबला। हैज़ वो खून है जो औरत के जिस्म से निकलता है, ऐसी औरत जो कि बालिगा हो, उसके रहम से यानी बच्चा दानी से वो खून निकलता है। ला दाअ बिहा, कि उसको कोई बीमारी नहीं औरत को, एक रेगुलर खून जो उसको हर महीने आता है वो। वला हबला, और उसको प्रेगनेंसी भी ना हो। प्रेगनेंसी के दरमियान अगर कोई खून आ जाता है तो वो हैज़ का नहीं होता, बल्कि वो किसी बीमारी का वो खून है, यानी उससे नमाज नहीं माफ़ होगी। वलम तबलुग सन्नल इयासी, और ऐसी औरत के जो नाउमीदी की उम्र को ना पहुंची हुई हो, नाउमीदी के जब बच्चा नहीं पैदा हो सकता, उससे मुराद है 55, खमसून व खमसूना, 55 साल की उम्र के बाद बच्चा होने की कोई उम्मीद नहीं होती। उस उम्र के बाद भी अगर कोई खून आ जाए तो वो हैज़ का नहीं होगा, वो किसी बीमारी का होगा, इन नमाज नहीं माफ़ होगी। आगे फरमाते हैं, वह अक़ल्लुल हैज़ सलासतु अय्यामिन व औसतु खमसतुन व अक्सरुहु अशरतुन। हैज़ की कम अज़ कम मुद्दत 3 दिन होती है इस खून की, और दरमियानी 5 है, और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन है। हैज़ जो है वो 3 दिन से कम नहीं होता और 10 दिन से ज़्यादा नहीं होता। अगर 3 दिन से कम आए तो वो भी हैज़ नहीं है, बल्कि वो बीमारी है और उससे नमाज माफ़ नहीं होगी। और अगर 10 दिन से ज़्यादा हो जाए तो 10 दिन तक ही नमाज माफ़ हो सकती है, ऊपर का जो खून है वो हैज़ नहीं है। ये हो गया हैज़। वन निफासु, और निफास क्या होता है? वह दमुल खारिज अक़बल विलादती, बच्चे के पैदा होने के बाद जो खून आता है औरत को, उसको कहते हैं निफास। वह अक्सरुहु अर्बाउन यौमन वला हद्द लिअक़ल्लिही, उसकी लिमिट मैक्सिमम 40 दिन है, 40 दिन तक निफास हो सकता है, उससे ऊपर नहीं। वला हद्द लिअक़ल्लिही, और कम अज़ कम की हद ही कोई नहीं। मुमकिन है कि किसी औरत को एक कतरा भी खून ना आए, बच्चा पैदा हो लेकिन एक कतरा भी खून ना आए, लिहाजा कम अज़ कम की कोई हद नहीं, और ज़्यादा से ज़्यादा की कितने? 40 दिन। ये हो गया हैज़ और निफास। वल इस्तिहाज़तु, और इस्तिहाज़ा दमुन नक़सा अन सलासत अय्यामिन औ ज़ादा अला अशरतिन फ़िल हैज़ व अला 40 फ़िल निफास। इस्तिहाज़ा वो खून है जो हैज़ में 3 दिन से कम हो और 10 दिन से ज़्यादा हो, और निफास में 40 दिन से ज़्यादा हो, तो वो इस्तिहाज़ा होता है। एक और बात बयान फरमाते हैं, वह अक़ल्लु तुहरिल फ़ासिल बैनल हैज़तैनि 15 यौमन वला हद्द लिअक्सरिही, कि 2 हैज़ के दरमियान में जो पाकी का टाइम आता है, वो कम अज़ कम उसकी मुद्दत 15 दिन है। 15 दिन एक हैज़ से दूसरे हैज़ के दरमियान में ज़रूरी है कि 15 दिन का दरमियान में स्टॉप हो, 15 दिन का वक्फा हो। इसका मतलब है कि अगर 15 दिन से भी पहले खून शुरू हो जाए तो वो फिर हैज़ नहीं होगा, वो फिर इस्तिहाज़ा होगा।
ولا حد اکثر ہی، اور اکثر کی کوئی حد نہیں. ایک حیض سے دوسرے حیض کے درمیان میں زیادہ سے زیادہ کتنا فاصلہ ہو سکتا ہے، اس کی کوئی حد نہیں. ہو سکتا ہے کہ کئی برس گزر جائیں، خون رک جائے، ساری زندگی بھی نہ آئے، تو زیادہ سے زیادہ کی کوئی حد نہیں. کم از کم کی 15 دن ہے. تو یہ باتیں ہو گئی. اب یہ فرماتے ہیں کہ حیض اور نفاس کے ساتھ 8 چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. یہ بات غور سے سننے والی ہے. وَيَحْرُمُ بِالْحَيْضِ وَالنِّفَاسِ ثَمَانِيَةَ أَشْيَاءَ. حیض و نفاس کے ساتھ 8 چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. الصلاۃ والصوم، نماز، روزہ، وقراءۃ آیت من القرآن، اور قرآن پاک کی کوئی آیت پڑھنا، زبانی بھی پڑھنا جائز نہیں ہے اس حالت میں. یعنی قرآن پاک کی ایک آیت بھی پڑھنا جائز نہیں ہے. بعض علماء نے اتنی اجازت دی ہے، اگر کوئی لیڈی ٹیچر ہے، بچوں کو قرآن پاک پڑھاتی ہے، تو وہ پوری آیت نہیں پڑھ سکتی، وہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے سکھا سکتی ہے، کیونکہ انہوں نے بھی ایک آیت کا کہا ہے. تو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یعنی اس طرح سے کر کے ایک آیت کے 2-3 ٹکڑے کر کے وہ پڑھا سکتی ہے. یہ بھی بعض علماء نے فرمایا ہے، اور بعض نے اس سے بھی منع فرمایا، اور بہتر یہی ہے کہ وہ رکی ہی رہے. وَمَسُّهَا، اور قرآن پاک کو چھونا بھی حرام ہے حیض و نفاس کے اندر. إِلَّا بِغِلَافٍ، ہاں غلاف کے ساتھ چھوا جا سکتا ہے، چولی چڑھی ہوتی ہے اس کے ساتھ. اور غلاف کے بارے میں یہ وضاحت ہے کہ غلاف ایسا ہو کہ جس کو آسانی کے ساتھ قرآن پاک سے جدا کیا جا سکے، اور قرآن پاک کی جو جلد ہے اس کو کوئی خرابی نہ آئے، اس کو کہتے ہیں غلاف. اور اگر چیز کوئی اس کے ساتھ ایسے لگا دی گئی ہے، چمٹا دی گئی ہے کہ اس کو الگ کریں گے تو اس کی جلد کے اندر خرابی آئے گی، تو وہ قرآن کا حصہ بن گئی. اب اس کو بھی ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے. یہ باتیں ہو گئی. وَدُخُولُ مَسْجِدٍ، اور مسجد میں داخل ہونا جائز نہیں ہے. اسی لیے عورتیں جو جاتی ہیں عمرہ کے لیے، تو اگر اس دوران میں ان کو حیض آ جائے تو وہ طواف نہیں کر سکتی. کیوں نہیں کر سکتی؟ کہ وہ مسجد میں ہوتا ہے تو نہیں، اور پھر ویسے طواف خود بھی جائز نہیں. آگے وضاحت ہے. وَدُخُولُ مَسْجِدٍ، مسجد میں داخل ہونا، وَالطَّوَافُ، اور طواف، والجماع، اور میاں بیوی کا ایک دوسرے کے قریب آنا، وظیفہ زوجیت کا ادا کرنا، یہ بھی حرام ہو جاتا ہے. والاستمتاع بما تحت السرۃ الی تحت الرکبۃ، یہ ایک نئی چیز ہے. وہ یہ ہے کہ عورت کی ناف سے لے کر اس کے گھٹنوں تک کے حصے کو چھونا بھی حرام ہے اس حالت میں. کیونکہ اگر ایسا کرے گا تو پھر وہ گناہ کے اندر مبتلا ہو سکتا ہے. جماع بھی حرام ہے، اور یہاں سے لے کر یہاں تک کے حصے کو چھونا بھی جائز نہیں ہے. وَإِذَا انْقَطَعَ الدَّمُ لِأَكْثَرِ الْحَيْضِ وَالنِّفَاسِ حَلَّ الْوَطْءُ بِلَا غُسْلٍ. یہ ایک بات انہوں نے بتائی ہے، بہت زیادہ تو نہیں پیش آنے والی، لیکن پھر بھی کہتے ہیں کہ حیض کی میکسیمم لمٹ کتنی تھی؟ آپ کو بتایا حیض کی 10 دن اور نفاس کی 40 دن. تو جب 40 دن پورے ہو کر نفاس ختم ہو، یا حیض پورے 10 دن کر کے، پورے 10 مکمل کر کے ختم ہو، تو پھر عورت نے چاہے غسل نہ بھی کیا ہو تو بھی میاں بیوی قریب جا سکتے ہیں. یعنی اگر اس سے پہلے ختم ہو جائے تو جب تک وہ نہا نہیں لے تو اس کے قریب نہیں جایا جا سکتا. بس یہی باتیں ہیں. چلیے باقی انشاءاللہ کل بیان کریں گے. سوال ہے بھائی صاحب جی، وہ آپ نے غلاف کا کہا ہے کہ اس کے ساتھ ٹچ کر سکتے ہیں، تو اگر گلوز پہن لیں تو نہیں،
گلفز آپ نے پہنے ہوئے وہ آپ کے جسم کا حصہ بن گئے ہیں، ان کے ساتھ نہیں پکڑ سکتے، بلکہ علماء نے فرمایا ہے کہ اگر رومال گلے میں لٹکایا ہوا ہو تو اس کے ساتھ بھی نہیں پکڑ سکتے، اگر پکڑنا ہے تو اس کو اتار لو تو پھر پکڑ لو اس کے ساتھ، جی ہاں، یعنی جب تک آپ نے پہنا ہوا ہے تو وہ آپ کے لباس کا حصہ ہے، اس کے ساتھ نہیں پکڑ سکتے۔ مجھے بھی کئی دفعہ کسی ریفرنس کو تلاش کرنا پڑتا ہے، قرآن پاک میں سے لکھ رہا ہوتا ہوں، کسی آیت کا حوالہ دینا پڑتا ہے تو پھر قرآن پاک کھولنا پڑتا ہے اور فوری طور پر وضو کرنا تو مشکل ہوتا ہے، تو پھر مجھے یہ اکثر ہوتا رہتا ہے کہ پھر میں نے رومال جو رکھا ہوتا ہے اس کو اتارتا ہوں اور اتار کے پھر قرآن پاک کو پکڑاتا ہوں، جی یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ چلو جی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا اللہ، رمضان کا مہینہ اپنے اختتام کے قریب آ گیا ہے، اے اللہ تو رمضان کو ہم سے راضی فرما دے۔ یہ تیرا مہمان ہمارے پاس تشریف لایا ہے، ہم نے اس کی تعظیم کا حق نہیں ادا کیا، بس تو مولا معاف فرما اور اپنی رحمت سے ہمارے روزے قبول فرما اور ہماری عبادات کو منظور فرما۔ وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب۔